لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح إنه لا يحبك إلا مؤمن ولا يبغضك إلا منافق رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما حاضرین جمعہ بزرگان دین نوجوانان ملت اسلامیہ خواتین اسلام عزیز بچوں ہر قسم کی حمد و ثنا بزرگی بڑائی کبریائی اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبہ ہے جو اکیلا تنے تنہا ہم سب کا خالق مالک رازق اور مدبر کائنات ہے بعدہ درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر بالخصوص خاتم النبیین رحمت للعالمین سید الاولین والآخرین احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہم صلی وسلم وبارک علی عبدک و رسولک محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین حاضرین جمعہ مسلسل ہمارے خطبات خلفائے راشدین کے تعلق سے چل رہے ہیں یکے بعد دیگرے پے در پے آپ کے سامنے مختصراً تین خلفائے راشدین کے تعلق سے باتیں رکھی گئی ہیں آج کے اس خطبے میں خلیفۃ المسلمین ہونے کے اعتبار سے جن کا چوتھا نمبر ہے جنہیں ہم اور آپ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شخصیت کے نام سے جانتے اور پہچانتے ہیں ان کا مقام و مرتبہ کیا ہے ان کے مناقب محاسن اور فضائل کیا ہے مختصراً میں آپ کے سامنے رکھوں گا سب سے بڑا مقام حضرت علی رضی اللہ عنہ کا یہ ہے کہ حضرت علی بھی صحابی رسول ہے انبیاء کرام کے بعد جس جماعت کو اللہ رب العالمین نے سب سے بڑی فضیلت عطا فرمائی وہ صحابہ کرام کی جماعت ہے
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابی بن جانا، آپ کا ساتھی بن جانا، آپ کا دوست بن جانا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایمان کی حالت میں ملاقات کر لینا، یقیناً یہ بڑا کمال ہے، بڑی شرف ہے۔ اب یہ کمال اور یہ شرف ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صحابہ کرام کو حاصل ہوئی، قیامت تک کے لیے یہ شرف، یہ مقام ختم ہو چکا ہے۔ یہ صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے ساتھ خاص ہے۔ تو حضرت علی رضی اللہ عنہ بھی صحابی رسول ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ صحابی رسول ہونے کے ساتھ ساتھ آپ کے قریبی رشتہ دار بھی ہیں، چچیرے بھائی ہیں، اور چچیرے بھائی کے ساتھ ساتھ یہ رشتہ اس سے بھی زیادہ قربت والا ہے کہ آپ داماد رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نور نظر لخت جگر حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کا رشتہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچیرے بھائی حضرت علی رضی اللہ عنہ سے کروایا، جس کے بعد یہ چچیرے بھائی کے ساتھ ساتھ اور زیادہ قریبی ہو گئے داماد رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی مودت کے تعلق سے، محبتوں کے تعلق سے، اور کئی خوبیوں کے تعلق سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے بارے میں شہادتیں بیان فرمائی، گواہیاں دی ہیں کہ حضرت علی کا مقام کیا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی ایک مشہور کنیت جنہیں وہ بہت محبوب رکھتے تھے، پسند کیا کرتے تھے، انہیں ایک نام سے، کنیت سے بھی جانا جاتا ہے، ابو تراب، یعنی مٹی کے باپ، مٹی والے۔ ایک مرتبہ حضرت علی رضی اللہ عنہ حضرت فاطمہ سے کچھ بحث کے بعد ناراض ہو کر مسجد نبوی میں چلے جاتے ہیں۔ گویا میاں اور بیوی دونوں صحابی رسول ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد اور بیٹی ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی کبھی کبھار یہ رشتہ ایسا ہے کہ اس میں نوک جھونک ہو جاتی ہے، اس میں میاں اور بیوی کے درمیان بحث اور مباحثہ ہو جاتا ہے۔ کبھی ایک جانب سے شوہر ناراض ہوتا ہے تو کبھی بیوی ناراض ہو سکتی ہے۔ نوک جھونک کا ہو جانا، کبھی کبھار بحث اور مباحثے کا، مزاجی اختلاف کا ہو جانا، یقیناً یہ شریعت میں اس کی مثالیں پائی جاتی ہے۔ اگر کسی کے گھر میں، کسی عالم دین یا کسی اہم رہنما کے گھر میں ایسا ہو جائے تو یہ کوئی عیب نہیں ہے، بلکہ کوئی ایسا گھر نہیں ہے اور میاں اور بیوی کا کوئی ایسا رشتہ نہیں ہے جو یہ کہہ سکے کہ ہمارے سالوں سال گزر چکے ہیں اور کبھی نوک جھونک، بحث اور مباحثہ نہیں ہوا ہے۔ لیکن اس بحث اور مباحثے کو بڑھا دینا، اختلافات کو ہوا دے دینا اور ثالثی، تیسرے کردار والے کو داخل کر دینا کہ جس کے بعد یہ اختلافات، لڑائی اور جھگڑے تک بڑھتے چلے جائے اور آخر کار پھر طلاق کی نوبت آ جائے، یہ شریعت میں مذموم ہے، یہ شریعت میں بری عادت ہے کہ اختلافات اس قدر حد سے آگے بڑھ جائے کہ اس کے بعد بچوں پر اثر ہو جائے، سماج اور معاشرے پر اس کا برا اثر ہو۔ اختلافات ہو سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے ایک مرتبہ اختلاف ہے حضرت علی رضی اللہ عنہ کا بھی ہوا، جس سے ناراض ہو کر وہ مسجد نبوی میں جا کر سو گئے۔ گویا اس واقعے میں ہم اور آپ کے لیے یہ نصیحت ہے کہ جب کبھی کبھار اس طرح کے واقعات ہو جائے تو فٹ پاتھ پر جانے کے بجائے اللہ کے گھر میں آئے، اللہ کے گھر میں عبادت کرے اور اللہ ہی کے گھر میں تھوڑا آرام کر لے، تاکہ آپ کا غصہ بھی ٹھنڈا ہو جائے، اور اگر بیوی غصے میں ہے تو چند لمحات کے بعد
وہ بھی غصے سے صحیح سالم ہو جائے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ کے پاس بار بار زیارت کے لیے تشریف لے جاتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ آج داماد رسول موجود نہیں ہیں، تو حضرت فاطمہ سے سوال کیا، پوچھا کیا ہوا، کہاں ہے، تو حضرت فاطمہ نے پورا واقعہ بیان فرمایا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ کے گھر سے اٹھ کر آپ ڈائریکٹ مسجد نبوی گئے، اور وہاں جا کر آپ نے دیکھا حضرت علی رضی اللہ عنہ چادر اوڑھے ہوئے مٹی پر سو رہے ہیں، اور چادر ہٹ جانے کی وجہ سے مٹی ان کے بدن پر لگ چکی ہے۔ پھر آپ نے فرمایا، قم ابا تراب، اے ابو تراب، اے مٹی والے، مٹی کے باپ، کھڑے ہو جاؤ۔ اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو جس نام سے پکارا، اس لیے کہ ان کے جسم پر مٹی لگی ہوئی تھی، تو آپ نے ابو تراب کہہ کے پکارا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ اس کنیت کو بے حد پسند کیا کرتے تھے، اس لیے کہ یہ نام، یہ کنیت، یہ پہچان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو عطا فرمائی۔ قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے مقام کو کئی مرتبہ بیان فرمایا۔ غزوہ بدر کا جب اللہ رب العالمین نے نقشہ کھینچا، تو وہاں بھی اشاروں اور کنایوں میں اللہ رب العالمین نے حضرت علی اور حضرت علی رضی اللہ عنہ کے جو ساتھی مبارزت کے لیے آگے نکلے، کفار سے لڑائی کے لیے میدان میں آئے، تو اللہ رب العالمین نے ان کے بارے میں فرمایا، ہذانی خصمان اختصموا فی ربہم، یہ دو گروہ، یہ دو جماعت ہیں جو اپنے رب کے تعلق سے لڑ رہے ہیں، ایک رب کے حقیقی معبود ماننے والے، اور ایک وہ ہیں جو رب کو حقیقی معبود تسلیم نہیں کیا کرتے تھے۔ مفسرین اس تعلق سے ذکر کرتے ہیں کہ یہ آیت کریمہ حضرت علی رضی اللہ عنہ اور ان کے ساتھ جو میدان جہاد میں آگے بڑھنے والے صحابہ کرام تھے، ان کے تعلق سے اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ کو نازل فرمایا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کا مقام یہ ہے کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ ان صحابہ کرام میں سے ہیں جو سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے ہیں، ان کا ایک الگ مقام ہے جو سب سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کرنے والے اور اسلام قبول کرنے والے ہیں، جنہیں السابقین الاولین کہا جاتا ہے، کہ پہلے پہل اسلام قبول کرنے والے، سبقت کرنے والے۔ بچوں میں سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے حضرت علی رضی اللہ عنہ ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شروع ہی سے ان کی پرورش اور پرداخت کر رہے تھے، یہ آپ کے پاس ہی بڑے ہوئے ہیں، اس لیے ان کا مقام اور مرتبہ اور قلبی لگاؤ، دل کا لگاؤ اس قدر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ تھا کہ آپ نے کئی مرتبہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شان بیان کرتے ہوئے فرمایا، انت منی وانا منک، حضرت علی مجھ سے ہے اور میں حضرت علی سے ہوں۔ اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف حضرت علی کے بارے میں نہیں کہا، بلکہ کئی مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مختلف صحابہ کرام کے بارے میں مودت کا اظہار فرمایا، الفت کا اظہار فرمایا، محبتوں کا اظہار ان الفاظ کے ساتھ فرمایا، اس لیے کہ ان ٹکڑوں سے شیعان علی، جو اپنے آپ کو رافضی اور شیعہ کہتے ہیں، وہ اس ٹکڑے سے کچھ الگ ہی نکالنے کی کوشش کرتے ہیں، اور حضرت علی کے مقام کو جو مقام اللہ رب العالمین نے دیا، اس سے بڑھانے کی ناروا کوششیں کرتے ہیں۔ اس لیے یہ الفاظ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف مقامات پر صحابہ کرام کے لیے استعمال کیا ہے۔ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو جو مقام عطا فرمایا اور جو الفاظ انہیں دیے، وہ الفاظ بھی بڑے معنی والے ہیں۔
وہ الفاظ اور وہ عبارت حضرت علی کے مقام کو بیان فرمانے والی ہے۔ لیکن جہاں انسان راہ راست سے ہٹتا ہے، منہج سلف سے ہٹ جاتا ہے اور اپنے آپ سے تفسیر کرنے لگ جاتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہج، صحابہ کرام کے منہج سے ہٹ کر اپنے عقل سے سمجھنے کی کوششیں کرتا ہے، پھر ٹھوکر کھاتا ہے، اور صرف ٹھوکر ہی نہیں بلکہ اس قدر گمراہ ہو جاتا ہے کہ کبھی کبھار یہ گمراہی اسے نار جہنم تک لے جاتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے تعلق سے جو بیان فرمایا، اس تعلق سے بھی ایک گروہ اور ایک جماعت ہے جس نے منمانی کرتے ہوئے ایک الگ ہی مقام اور ایک الگ ہی تفسیر کا تذکرہ کیا ہے۔ غزوہ تبوک میں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے ساتھ روانہ ہو رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں حضرت علی کو چھوڑ دیا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ جو ہمیشہ ہر جنگ میں آگے رہنے والے تھے، اس بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں چھوڑ کر جا رہے ہیں، تو حضرت علی رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں کہ آپ مجھے بچوں میں کیوں چھوڑ کر کے جا رہے ہیں، عورتوں کے پاس کیوں چھوڑ کر کے جا رہے ہیں؟ اس لیے کہ بڑے بہادر انسان تھے، لڑنے والے انسان تھے، جہاد میں کام آنے والے بہادر صحابی تھے۔ اس لیے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ حضرت علی پیچھے رہ جانے کی وجہ سے دکھی ہو رہے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں فرمایا کہ آپ اس بات سے راضی نہیں ہیں کہ انت منی بمنزلت ہارون من موسیٰ الا انہ لا نبی بعدی، کہ جس طریقے سے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے نزدیک ہارون علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام تھا، اسی طریقے سے حضرت علی کا مقام اور مرتبہ میرے نزدیک حضرت علی رضی اللہ عنہ کا ہے۔ اور اس آیت کریمہ میں جہاں اللہ رب العالمین نے اس جانب اشارہ فرمایا، وقال موسیٰ لأخیہ ہارون اخلفنی، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب طور پر جا رہے تھے تو انہوں نے ہارون علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی قوم کے پاس چھوڑ کر وہ گئے کہ نگرانی کرتے رہنا کہ کہیں میرے جانے کے بعد یہ گمراہ نہ ہو جائیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی حضرت علی رضی اللہ عنہ کو مدینہ میں نگرانی کے لیے چھوڑ کر جا رہے تھے، تو آپ نے مقام ذکر فرمایا کہ جس طریقے سے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بھائی، ان کا مقام اور مرتبہ ان کے نزدیک ہارون علیہ الصلوۃ والسلام کا ہے، اسی طریقے سے حضرت علی کا مقام اور مرتبہ میرے نزدیک ہے۔ لیکن یہ بھی آپ نے فرمایا، وہ نبی تھے لیکن میرے بعد کوئی نبوت نہیں، کوئی رسالت نہیں ہے، تو اس سے کوئی یہ معنی اخذ نہ کر لے کہ یہ نبی ہے یا نبی کے قائم مقام ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے تعلق سے جو مقام اور مرتبہ بیان فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ نہیں، کئی کئی مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی چادر میں حضرت علی رضی اللہ عنہ، حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا، حضرت حسن اور حضرت حسین، چار وہ اور خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک چادر میں ہو جاتے، پھر آپ فرماتے ہیں ہم سب اہل بیت ہیں، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آل بیت میں سے ہیں۔ یہاں بھی جو اپنی عقل استعمال کرتے ہیں یا اپنے منہج کو بڑھانے کی کوشش کرتے ہیں، یہاں بھی انہوں نے صرف آل بیت انہی پانچ ہستیوں کو سمجھا ہے، اور جس کی وجہ سے ہم اور آپ جہالت ہی میں سے ہی ہمارے گھروں میں اس طرح کے چیزیں لگاتے ہیں کہ پنج تن پاک، یعنی پانچ ہی جسم پاک ہیں، اور وہ اس طریقے سے بقیہ تمام صحابہ کرام کو ناپاک اور مرتد قرار دیتے ہیں، اور بھولے بھالے مسلمان جو جانتے تک نہیں ہیں بلکہ فخر سمجھتے ہیں کہ پنج تن پاک کے نام لگانے سے ہمارے گھر میں برکت آئے گی، اور ہم اور آپ کس طریقے سے بقیہ صحابہ کرام کے تعلق سے اگرچہ ہمارا عقیدہ نہ ہو لیکن
غیروں کا عقیدہ اپنے گھروں میں داخل کر رہے ہیں۔ اس لیے مسلمانوں کو جاننا ضروری ہے جو آپ کے سامنے حقیقتیں آئے کہ پنج تن پاک کیا ہے اور کس طریقے سے انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی واضح حدیث کو لے کر امت کے سامنے یہ پیغام دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پانچ ہستیوں کو ایک ساتھ جمع کر کے فرمایا کہ اللہ رب العالمین آل بیت سے، اہل بیت سے گندگی کو دور کرنا چاہتا ہے۔ تو آل بیت میں، اہل بیت میں جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے اور بھی افراد ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں بھی اہل بیت میں شامل ہیں، وہی حضرت علی رضی اللہ عنہ بھی ان فضیلتوں میں شامل ہے جو فضیلت اہل بیت کے تعلق سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہے۔ کئی فضیلتیں اہل بیت کے تعلق سے ہے، آل بیت کے تعلق سے ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھاتے ہوئے اہل بیت کی فضیلت، اپنے گھر والوں کی فضیلتوں کا تذکرہ فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والذی نفسی بیدہ لا یبغضنا اہل البیت رجل الا ادخلہ اللہ النار، کہ جو بھی میرے گھر والوں سے، اہل بیت سے نفرت کرتا ہے، بغض رکھتا ہے اور ان سے حسد اور جلن رکھتا ہے، ایسا انسان اس قدر مبغوض ہے کہ اللہ رب العالمین ایسے بد نصیب انسان کو کل قیامت کے دن جہنم میں داخل فرمائے گا۔ گویا یہ فضیلت اہل بیت کی ہے، اور ان تمام فضیلتوں میں حضرت علی رضی اللہ عنہ بھی شامل ہے۔ اللہ رب العالمین اعلان کر دے یا خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اعلان کر دے کہ میں فلاں انسان سے، فلاں شخص سے محبت کرتا ہوں، اس محبت کا کیا کہنا اور اس شخصیت کے مقام اور مرتبہ کا کیا کہنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ غزوہ خیبر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا کہ کل میں جس شخصیت کے ہاتھوں یہ جھنڈا تھمانے والا ہوں، دینے والا ہوں، وہ ایسی شخصیت ہوگی جس سے اللہ اور اس کے رسول بھی محبت کرتے ہیں اور وہ خود اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرنے والا ہے۔ یعنی جس شخصیت کے ہاتھ میں کل جھنڈا میں دینے والا ہوں، ان کی محبتوں کا عالم یہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول اس شخصیت سے بے پناہ محبت کیا کرتی ہے، اور وہ شخصیت بھی، وہ انسان بھی، وہ صحابی رسول بھی اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرنے والا ہے۔ پھر آنے والے دن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ جھنڈا حضرت علی رضی اللہ عنہ کے ہاتھوں میں تھما دیا۔ گویا یہ حدیث بار بار یہ اعلان کر رہی ہے کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ اللہ سے محبت کرنے والے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے ہیں، وہی اللہ اور اس کے رسول بھی حضرت علی سے محبت کرنے والے ہیں۔ اور یہ محبت ہر کسی کو ملتی نہیں ہے، اس محبت کے لیے قربانیاں دینی پڑتی ہیں، اس محبت کے حصول کے لیے سب کچھ اللہ کے راستے میں قربان کرنا پڑتا ہے، تب جا کر کے اللہ اور اس کے رسول کی محبت نصیب میں آتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کے تعلق سے، جس طریقے سے کئی صحابہ کرام کے تعلق سے، یا حضرت عثمان اور حضرت عمر کے تعلق سے آپ نے شہادت کی گواہی دی کہ حضرت عمر بھی شہید ہوں گے، حضرت عثمان بھی شہید ہوں گے، اسی طریقے سے حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شہادت کی گواہی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی تھی۔ حضرت علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیرا پہاڑی پر تھے، کئی صحابہ کرام موجود تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا کہ ہیرا پہاڑی ہل رہی ہے، جنبش ہو رہی ہے، حرکت اس پہاڑی میں ہو رہی ہے، آپ نے فرمایا اسکن ہیرا، ہیرا پہاڑی رک جاؤ، ٹہر جاؤ، اس لیے کہ تیرے اوپر ایک نبی ہے، وہ صدیق اور ایک صدیق ہے، وہ شہید اور باقی جتنے ہیں سب کے سب شہید ہیں۔ جتنے صحابہ کرام وہاں موجود تھے، تمام کے تمام صحابہ کرام شہادت کے مقام پر پہنچتے ہیں، یعنی حضرت عمر ہیں، حضرت عثمان ہیں، حضرت علی ہیں، اور بقیہ تین چار صحابہ کرام اور بھی تھے، سب کے سب کو اللہ رب العالمین نے شہادت کے مقام پر فائز فرمایا کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ
فجر کی نماز پڑھانے کے لیے اپنے دور خلافت میں مسجد جا رہے تھے اور ایک ظالم نے پیچھے سے حملہ کر کے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو شہید کر دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ پیشین گوئی ہر بحرف صحیح اور سچی ثابت ہوتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طریقے سے حضرت ابو بکر کے تعلق سے، حضرت عمر کے تعلق سے، حضرت علی، حضرت عثمان رضی اللہ عنہم کے تعلق سے اور کئی صحابہ کرام کے تعلق سے آپ نے خصوصی اعتبار سے نام لے کر جنت کی بشارتیں سنائی، وہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو بھی جنت کی بشارتیں سنائی، خوشخبریاں دی ہے۔ آپ نے فرمایا علی فی الجنہ، حضرت علی بھی جنتی ہیں، یہ حضرت علی بھی جنت میں ہوں گے۔ اور صرف جنتی نہیں بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ جنت میں قریب ہونے کی گواہی دی۔ ایک روایت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا وایاکی وہذینی وہذا الراقد یوم القیامۃ فی مکان واحد، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انی یعنی میں وایاکی اور یہ میری بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا وہذینی اور یہ میرے نواسے حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ عنہما وَهَذَا الرَّاقِبُ اور یہ سونے والے، یعنی اس وقت جب آپ نے بیان فرمایا تو حضرت علی رضی اللہ عنہ سو رہے تھے، لیٹے ہوئے تھے، تو آپ نے فرمایا یہ سونے والے یوم القیامت فی مکان واحد، جس طریقے سے آج ایک گھر میں جمع ہے کل قیامت کے دن بھی ایک ساتھ ہوں گے، ایک جگہ جمع ہوں گے۔ کس قدر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کے مقام کو بیان فرمایا ہے۔ لہذا ہر مسلمان پر یہ لازم اور ضروری ہے کہ جس سے اللہ اور اس کے رسول محبت کرے، ہر وہ مسلمان جو صحیح معنوں میں اپنے آپ کو مومن کہتا ہے، مسلمان کہتا ہے، اس کے لیے لازم اور ضروری ہے کہ وہ حضرت علی رضی اللہ عنہ سے سچی محبت کرے، یہ ایمان کی نشانی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی مرتبہ حضرت علی کو اپنا ولی قرار دیا، دوست قرار دیا کہ میں حضرت علی کا دوست ہوں، لہٰذا ہر مومن کو چاہیے کہ وہ حضرت علی رضی اللہ عنہ سے دوستی کا حق نبھائے، اور دوستی کا حق یہ ہے کہ ان سے سچی محبت کرے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سچے ایمان کی نشانی قرار دیتے ہوئے فرمایا، خود حضرت علی گواہی دیتے ہیں کہ میرے تعلق سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انہ لا یحبک الا مومن، کہ حضرت علی سے وہی محبت کرے گا جو صحیح معنوں میں مومن ہوگا، اور حضرت علی سے جو بھی بغض رکھے گا، جو بھی نفرت کرے گا، الا منافق، وہ منافق ہوگا۔ آج ہر مسلمان کو اپنے ایمان کو جانچنے کی ضرورت ہے کہ ہمارے اس دل میں سچی معنوں میں حضرت علی سے بے پناہ محبت ہے، یا صرف یا علی کے نام پر اپنی دکانیں چمکا رہے ہیں، یا صرف یا علی کے نعرے لگا کر کے ہم اور آپ سچی محبت کا پروانہ پڑھ رہے ہیں، لیکن حقیقت کیا ہے؟ میں نے مسلسل چار خطبات میں حضرت ابو بکر صدیق کی محبت کا تذکرہ فرمایا کہ اللہ اور اس کے رسول سے کس قدر محبت کیا کرتے تھے، حضرت عمر کی محبتوں کا تذکرہ فرمایا، حضرت عثمان غنی کی محبتوں کا تذکرہ فرمایا، حضرت علی رضی اللہ عنہ کس قدر محبت کرتے تھے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس محبت کی گواہیاں دے رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود چاروں خلیفہ ہیں، سچے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو یہ میسج اور پیغام دیا کہ میرے جانے کے بعد جب اختلافات بڑھتے چلے جائیں گے، علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین، کہ میری سنت کو لازم پکڑ لینا، اور میرے یہ چاروں خلیفہ ہیں ان کے طریقے کو لازم پکڑ لینا، کل قیامت کے دن کامیاب ہو جاؤ گے۔ آج ہم اور آپ اگر حقیقت میں کامیابی چاہتے ہیں تو کبھی کبھار ان کی محبتیں پڑھیں اور محبتوں کے تذکرے سنیں اور دیکھیں کہ کیا یہ محبت کرنے کے باوجود ربیع اول کے مہینے میں، کیا ان محبتوں کے باوجود کبھی ایک جھنڈی انہوں نے اپنی زندگی میں لگائی ہے، کبھی ایک مرتبہ یا رسول اللہ کے نعرے لگا کر امت میں فتنہ برپا کرنے کی کوششیں کی ہیں۔ آج ہمارا بھی دعویٰ ہے، یہ مہینہ آ چکا ہے اور کس قدر ہم اور آپ جانتے ہیں کہ جھنڈیاں لگائی جا رہی ہیں، نعرے ہو رہے ہیں،
بلکہ طرح طرح کے پروگرام سجائے اور سوائے جا رہے ہیں، بلکہ کئی مرتبہ نازیبا کلمات بھی استعمال کیے جائیں گے۔ آپ اپنے بھائیوں سے پوچھئے حکمت کے ساتھ، نرمی کے ساتھ کہ یقیناً آپ کو محبت ہوگی۔ ہم آپ کی محبت کا انکار نہیں کرتے، لیکن ہم اور آپ دیکھتے ہیں کہ ایک طرف محبت حضرت علی کی ہے، حضرت ابو بکر کی ہے، حضرت عثمان کی ہے، حضرت حسن اور حسین کی ہے، آپ کی بیویوں کی محبت ہے، صحابہ کرام کی محبت ہے، اور محبت میں وہ کیا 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 کرتے تھے سب ہمارے سامنے موجود ہے۔ لیکن ان تمام محبتوں کے باوجود کسی ایک صحابی نے کبھی اپنی زندگی میں عید میلاد النبی کا جشن نہیں بنایا، اس لیے کہ جنہوں نے ثابت کرنے کی کوشش کی ہے، خود ان کے علماء کہتے ہیں یہ بدعت یا یہ کام خیر القرون کے گزرنے کے بعد ہوا، یعنی صحابہ کرام کا زمانہ گزر چکا تھا، تابعین کا زمانہ گزر گیا، تبع تابعین کا زمانہ گزر گیا، جن کے تعلق سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گواہی دی، خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، کہ میرا زمانہ سب سے بہترین زمانہ ہے، یہ زمانہ بغیر عید میلاد النبی کے گزر جاتا ہے۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا ثم الذین یلونہم، پھر وہ زمانہ بھی بغیر عید میلاد النبی کی خوشیوں کے گزر رہا ہے۔ پھر آپ نے فرمایا ثم الذین یلونہم، پھر ان کے بعد آنے والے سب سے بہترین ہوں گے، یعنی تبع تابعین، یہ خیر القرون کا زمانہ گزر جاتا ہے۔ ربیع الاول کا مہینہ ایک مرتبہ نہیں کئی مرتبہ آ رہا ہے، ان کی خلافت ہے، مسلمانوں کی حکومت ہے، مسلمان بادشاہوں کا وقت چل رہا ہے، لیکن اس کے باوجود اس محبت کی آڑ میں نہ کسی صحابی نے، نہ کسی امام نے، نہ کسی تابعی نے، اور جس امام کے لیے ہم لڑتے اور جھگڑتے ہیں کبھی ایک مرتبہ حضرت کبھی ایک مرتبہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے، امام شافعی نے، امام احمد ابن حنبل نے، یا امام مالک نے، کسی ایک امام نے بھی ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے برتھ ڈے نہیں منایا، عید میلاد النبی نہیں بنایا۔ اگر ہم اور آپ صحیح معنوں میں غور کریں، سوچیں، تو ہمارے سامنے کھل کر کے یہ بات روشن ہو جاتی ہے کہ یہ بدعت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف طریقے سے فرمایا کل بدعت ضلالہ وکل ضلالہ فی النار، ہر نیا کام، ہر بدعت گمراہی ہے، اور ہر گمراہی نار جہنم میں جانے والی ہے۔ اگر ہمیں صحابہ کرام سے سچی محبت ہے، وہ دعویٰ بھی ہے، تو صحابہ کرام کی زندگیوں کے مطابق اپنی زندگیوں کو ڈھالنے کی کوشش کریں، اپنی عبادتوں کو بہتر بنائیں، اپنے اخلاق اور کردار کو بہتر بنائیں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے، اللہ رب العالمین ہم سب کو صحیح معنوں میں حضرت علی رضی اللہ عنہ اور باقی تمام صحابہ کرام سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین، واشهد ان لا الہ الا اللہ واشهد ان محمدا عبدہ ورسولہ، والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه اجمعین۔ مکمل خطبے میں میں نے حضرت علی اور حضرت علی ہی کا تذکرہ کیا، میں نے سیدنا امام علی یا اس طرح کے الفاظ کا استعمال کیوں نہیں کیا، حالانکہ وہ سید ہیں، وہ امام ہیں، وہ قدوہ ہیں، لیکن اس کے باوجود نہ میں نے مولا علی کہا، مولا ہیں، ولی ہیں، دوست ہیں، لیکن اس لیے کہ اس طرح کے الفاظ ایک خاص جماعت حضرت علی کے تعلق سے عقیدہ رکھتی ہے، مولا علی، امام علی، اس طرح کے عقیدے ہیں، اور یہاں تک اس محبت کی آڑ میں وہ جماعت، وہ فرقہ جو شیعہ رافضی ہے، وہ اس حد تک آگے بڑھ گئے کہ حضرت علی کے مقام اور مرتبہ کو اللہ تک پہنچا دیا، خدا تک پہنچا دیا ہے۔ اس لیے جاننے کی ضرورت ہے کہ صرف نعرے بازی سے کام نہیں ہوتا، کوئی انسان نعرہ لگائے اور زندگی بھر یہ کہے کہ مجھے حضرت علی سے محبت ہے، لیکن حضرت علی جن جن چیزوں سے نفرت کرتے تھے وہی سب کام اپنی زندگی میں کرے، تو یہ پیمانہ ہے محبت کو جانچنے کا کہ محبت جس سے ہوتی ہے، محبوب کے نقش قدم پر چلنا، یہ محبت کے سچے ہونے کی دلیل ہے۔ کوئی انسان نعرہ لگائے اور نعرے بازی کے بعد اس کی زندگی کا مطالعہ کرے، نہ نماز ہے، نہ روزہ ہے، نہ حج زکوٰۃ ہے، نہ تلاوت قرآن ہے، نہ انفاق فی سبیل اللہ ہے،
ہے بلکہ زندگی میں حقیقت میں اسلام ہی نہیں ہے بلکہ زندگی کے کچھ دنوں میں نعرے بازی ہے اور پھر یہ دعویٰ کرے کہ میں سچا محب رسول ہوں اور باقی جتنے ہیں یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گستاخ ہے. جانچنے کی ضرورت ہے, سمجھنے کی ضرورت ہے, سمجھنے والوں کے لیے اشارے کافی ہے. پھر جسے اللہ ہدایت نہ دے ہم اور آپ کیا کر سکتے ہیں, بس اتنا ہی ہے ان کے حق میں بھی دعائیں خیر کرتے رہیں, انہیں سمجھاتے رہیں, انشاءاللہ سمجھانے کا بڑا فائدہ ہوتا ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ رب العالمین ہم تمام سامعین اور سامعات کو صحیح سمجھ عطا فرمائے, ہم سب کو منہج سلف کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. تو سچی محبت اور سچی محبت کے جو تقاضے ہیں اللہ رب العالمین ہم سب کو ان تقاضوں کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین ہم سب کے دلوں میں سنتوں کی محبت پیدا فرما دے, بدعات کی نفرت پیدا فرما دے, اور ہم سب کو اللہ رب العالمین بدعات سے بچا لے. ہمارے ایمان کی, ہمارے عقیدے کی, ہمارے منہج کی اللہ رب العالمین حفاظت فرمائے. اللہ رب العالمین ہماری روحوں کی, ہمارے جسموں کی حفاظت فرمائے. ہم سب کو اللہ رب العالمین صحت و عافیت والی زندگی عطا فرمائے. مسلمانوں کو اللہ رب العالمین عافیت میں رکھے, ہر شر سے بچائے, ہر قسم کے مکر سے اور حسد سے اللہ رب العالمین بچائے. ہمارے دوست, ہمارے احباب جو اس دنیا کو چھوڑ کر جا چکے ہیں اللہ رب العالمین ان کی قبروں کو نور سے منور کر دے, انہیں عذاب قبر سے بچا لے, عذاب جہنم سے بچا لے. جب تک زندہ رکھ تو ایمان اسلام کے ساتھ زندہ رکھ, جب ہمارا خاتمہ ہو ایمان بالخیر کے ساتھ. آمین. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل وسلم وبارک علی عبدک ورسولک محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. عباد اللہ رحمکم اللہ, ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإیتاء ذی القربى وینہى عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون. اذکروا اللہ یذکرکم وادعوه یستجب لکم ولذکر اللہ تعالی اعلی واجل واتم واکبر.